مسلم لیگ نون کی قیادت کی بیرون ملک روانگی، پارٹی کو اجتماعی قیادت کے تحت چلانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ پارلیمانی ایڈوائزری گروپ پارٹی کے پارلیمانی اور تنظیمی امور دیکھے گا۔ مسلم لیگ نون کے مشاورتی اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ پارٹی اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ مسلم لیگ نون کے صدر اور قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی واپسی سابق وزیراعظم میاں محمد نواز شریف کی صحت کو دیکھتے ہوئے ہوگی۔ ذرائع کے مطابق مسلم لیگ نون کا اہم اجلاس ہوا۔ اجلاس کے دوران فیصلہ کیا گیا کہ پارٹی کو اجتماعی قیادت کے تحت چلایا جائے گا، جبکہ پارلیمانی ایڈوائزری گروپ پارٹی کے پارلیمانی اور تنظیمی امور دیکھے گا اور فیصلہ کرنے کا مجاز ہوگا۔ اس کے علاوہ اجلاس میں پارٹی قیادت کو آئندہ سال انتخابی ماحول بنانے کی ہدایت کی گئی۔ ذرائع کے مطابق پارلیمانی ایڈوائزری گروپ میں پارٹی کے سینئرز رہنما راجہ ظفر الحق، سابق سپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق، سابق وفاقی وزیر داخلہ احسن اقبال، رانا تنویر اور نون لیگ کی ترجمان مریم اورنگزیب شامل ہیں۔ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی صحت میں بہتری پر قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر اور مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف واپس آئیں گے۔